मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कंजुल उम्माल में हदीस मौजूद है, हुजूर फरमाते हैं मेरे हौज़े कौसर पर सबसे पहले वो लोग आएंगे जो एक दूसरे से अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत करने वाले हों। सबसे पहले उन्हें जाम मिलेगा, ये बताना ना किसी को, लेकिन अपने दिल से पूछ लेना है सही किसी से अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत, कोई लालच नहीं। इमाम हसन रवायत करते हैं, मुस्नद अहमद में मौजूद है, नबी पाक ने फरमाया जो मेरी औलाद से बुग़्ज़ रखे, पढ़े जितनी मर्जी नमाजें, करे हर साल हज, सदकातो खैरात इतना दे कि शर्क़ो गरब में लोग उसको सखावत की मिसाल माने, लेकिन इमाम हसन फरमाते हैं करीम ने फरमाया जो मेरी औलाद से बुग़्ज़ रखेगा वो मेरे हौज़े कौसर पे नहीं आएगा, जामे कौसर पे वो शख्स आएगा जो नबी पाक अलैहिस्सलाम से किए हुए वादे पूरे करेगा। हम जब कलमा पढ़ते हैं ना तो हमारा हुजूर से एक मुआहदा हो जाता है कि आप नबी हैं, हम उम्मती हैं, आप आका है, हम गुलाम हैं। तो जो ये वादा पूरा करेगा वो हौज़े कौसर पे आएगा, उसे जाम मिलेगा। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुस्नद अबू याला में हदीस मौजूद है, फरमाया जो मुझसे किए हुए वादे तोड़ेगा वो मेरी शफात नहीं पाएगा और हौज़े कौसर पर भी मेरे पास नहीं आ सकेगा। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, सुनो मेरे बाद जालिम हुक्मरान आएंगे, फरमाया तुम ना उनके झूठ की तस्दीक करना और ना उनके जुल्म में उनकी मुआमनत करना, उनके झूठी बातों में उनकी तस्दीक ना करना। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसने उनके झूठ में उनकी तस्दीक की और उनके जुल्म पर उनकी मुआमनत की वो मेरे हौज़े कौसर पे नहीं आएगा। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों की, खवातीन की, दूसरों की औरतों की इज्जत और इफ़्फ़त और अस्मत का ख्याल रखना, तुम्हारी औरतों की इज्जत महफूज रहेगी। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस हदीस में अगले जुमले ये हैं कि अपने वालिदैन के साथ नेकी करो, तुम्हारी औलाद भी तुम्हारे साथ भलाई करेगी। अब ये जो आखिरी जुमला है ना हदीस का, मेरा बड़ा ही दिल करता है कि आप सारे तवज्जो से सुने, मेरा दिल करता है आप इसको ज्यादा खूबसूरती से सुने। पहला हुजूर ने फरमाया इस हदीस में जुमला करीम फरमाने लगे, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे घर में औरतों की इज्जत, इफ़्फ़त, अस्मत महफूज रहे तो दूसरों की औरतों की इज्जतों की हिफाजत करो। अगर तुम चाहते हो तुम्हारी औलाद तुम्हारी फर्माबरदारी करे तो अपने माँ बाप की फर्माबरदारी करो। तीसरे नंबर पर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसका भाई उसके पास माजरत लेके आया और उसने उसकी माजरत कबूल न की वो मेरे हौज़े कौसर पे नहीं आ सकेगा। भाई माफी मांगने आया था, माफी मांगने आया, वो उज़र लेके आया था, उसने चाहा था कि मुझसे गलती हो गई, चलो मेरा भाई मुझे, पर इसने कहा मैं माफ, फरमाया ठीक है फिर तू हौज़े कौसर पे नहीं आ सके, माफ कर दे भाइयों को, दरगुजर कर दे अजीजों से, माफी दे दे दोस्तों को। अगर हौज़े कौसर का जाम पीना है तो सौदा महंगा नहीं, ये अल्लाह की जो हुजूर पर अताएं हैं उनमें से एक अता का नाम हौज़े कौसर है। ये किस कदर ज्यादा हसीन चीज होगी, इसमें कस्तूरी से ज्यादा बेहतरीन खुशबू आएगी। और खुद हुजूर बयान फरमाते हैं, करीम फरमाते हैं ये हौज़े कौसर का जो जाम होगा ये शहद से ज्यादा मीठा होगा। ऐ साकी तेरी खैर, तेरे मैं कदे की खैर, अब ऐसी पिला के जिसका नशा उम्र भर रहे। तो वो किस बर्तन से पिलाएंगे, हुजूर ने बर्तनों के बारे में भी बताया, ये भी हदीस में मौजूद है। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं स्याह रात में जितने तारे आसमान पर नहीं चमकते इतने जन्नत के बर्तन आएंगे जिन बर्तनों से मैं अपने उम्मतियों को जामे कौसर पिलाऊंगा, इतने बर्तन होंगे। और ये आप जरा गौर फरमाइए, यानी शहद से ज्यादा मीठा, दूध से ज्यादा सफेद, कस्तूरी से ज्यादा खुशबूदार। अब अगली जो बात है ना वो ज्यादा काबिले गौर है, और ज्यादा काबिले गौर है, और ज्यादा काबिले गौर है, और ज्यादा काबिले गौर है।
وہ ٹھنڈا بھی بڑا ہے، میٹھا بھی بڑا ہے، سفید بھی بڑا ہے، خوشبو بھی بڑی ہے، برتن بھی وہ ہیں جو آسمان کے ستاروں کے برابر برتن ہے، پر ان سب سے بڑا لطف یہ ہے کہ ملے گا مدینے والے محبوب کے ہاتھوں سے۔ جام کوثر حضور پلائیں گے، نبی کریم علیہ السلام کے دستے مبارک سے ملے، حضور عطا کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، حضور فرماتے ہیں میں تمہاری بہتری کے لیے تم سے پہلے حوض کوثر پر موجود ہوں گا، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو وہاں آئے گا اور جام پائے گا، جو وہاں آئے گا حوض کوثر پیے گا، کریم فرماتے ہیں پر اسے دوبارہ کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ امام طبرانی حدیث لائے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں تمہاری بھلائی کے لیے حوض کوثر پر پہلے سے موجود ہوں گا۔ حضور فرماتے ہیں جو حوض کوثر پہ آ گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ باقی تسی ہن آپ صاف کر لینا سارا، قربان پچھانن والے آ تو گل جان گئے، گل کھول دے، فرمایا جو آ گیا وہ کامیاب۔ میں نہیں تو دسنا کہ ان صاحب ہونا ہے کہ نہیں ہونا، اتھوں جام پین تو بعد ان پل سرات لگنی ہے کہ بھائی اتنے لفظ حضور نے کہے جو آ گیا وہ کامیاب۔ معنی کیا ہے؟ تو کسی طریقے سے حوض کوثر تک پہنچ جا، تو بس اس سبیل کا، اس لنگر کا پانی پی جو محبوب دستے مبارک سے پلاتے ہیں۔ تو ایک دفعہ نہ وہاں سے پی، حضور فرماتے ہیں تیری صدیوں کی پیاس بھی بجھے گی، دوبارہ کبھی پیاس بھی نہیں لگے گی، اور تو آ جا بس۔ اگر تو پا مصطفیٰ برساں خیش را کے دی ہما اوس، اقبال کہتے ہیں اپنے آپ کو گھسیٹ کے نا مدینے والے کے قدموں تک لے جا، یہی سارا دین ہے۔ بھائی یہاں پہنچ گیا دین تک، یہ کل دین تک تو آ گیا، فرماتے ہیں تو حوض کوثر تک آ جانا اور پھر جام پی لینا اور پھر تو کامیاب ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ جام پینے سے انرجی اتنی آئے گی، حافظہ اتنا مضبوط ہوگا کہ سوالوں کے جواب بھی آ جائیں گے۔ رضا پل سے وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلیم صدائے محمد صلی اللہ علیہ، اور پھر جب رستے میں ہوتے ہوئے محبوب سے کوئی جام پی کے آیا اور ادھر سے جام پی کے وہ رب کے حضور حاضر ہوا، تو پھر اساں جے ہاں گناہیاں دا جدوں اعمال نامہ پھرول ہوئے، ذرے ذرے نے سامنے آ جانا ہے، جو جو منہ تھی بولیا بول ہوئے، اساں اتھے کول حضور دے بیٹھ رہنا ہے، پئی لکھ عمل ترکڑی تول ہوئے، پھر وہ دے کولوں کی رب نے حساب لینا جیڑا بیٹھا ہی محمد دے کول ہوئے۔ اب ادھر سے جام پی کے آ رہے ہیں، کریم نے اپنے دستے مبارک سے دیا ہے، مجھے بتاؤ نا جو مہمان ہو اور جس کے میزبان رسول رحمت ہو، حضور میزبانی کر کے بھیجے تو کیا رب کی بارگاہ میں پھر حساب کتاب ہونا ہے؟ مہمانوں کا تو اعزاز ہوگا، یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا۔ تو یہ جام کوثر ہے جو محبوب کے دستے مبارک سے صبح قیامت، اللہ تعالیٰ سب کو جام کوثر عطا فرما، سب کے ماں باپ کو عطا فرما، بہن بھائیوں کو عطا فرما، بیوی بچوں کو عطا فرما، پڑوسیوں کو عطا فرما، سنگیوں کو عطا فرما، پیر بھائیوں کو عطا فرمائے، استادوں کو عطا کرے، مرشد کو عطا کرے، شاگردوں کو عطا کرے۔ وہ کریم ہے نا، مہربانی بڑے ہیں، یہ کوئی عام جام ہے جو ختم ہو جائے گا؟ وہاں سے کل کائنات بھی پیے گی تو انشاءاللہ پیتی ہی رہے گی، وہ پیتی رہے گی۔ 2 کلو کھجوریں دی تھی نا حضرت ابو ہریرہ کو، فرمایا کھولنا نہ بکھاتے رہنا، فرماتے جناب عثمان غنی کا دور آ گیا، وہ 20 سال تک کھائیں ختم ہی نہیں ہوئی، وہ تو ایک دن کھول بیٹھے۔ شرط جو تھی وہ انسان کی فطرت ہے نا، اسے کہا جائے ساری جنت سے کھاؤ با درخت کے قریب نہ جانا، اتنی بڑی جنت چھوڑ کے پھر انسان چلا ہی جاتا ہے، تو دیکھ بیٹھے۔ تو بھائی حوضے کو کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو جام کوثر بڑا خوب ملے گا، خوب ان کو نوازا جائے گا، جام کوثر دیا جائے گا۔ تو یا رسول اللہ سب سے پہلے کسے ملے گا؟ ہمارے ہاں نا دوستیاں بنتی ہیں، تعلقات بنتے ہیں، پر وہ اس طرح بنتے ہیں یا مزاج ملتے ہوں یا مفادات ملتے ہوں۔
مزاج نہ ملے، مفاد نہ ملے تو ہم آپس میں دوستیاں کرنے کو تیار نہیں ہوتے۔ خدا کے بندو، اگر چاہتے ہو نا دوستی میں لذت رہے، بھائی چارے میں حسن رہے، پیر مرید کے رشتے میں ہمیشہ روحانیت برقرار رہے، استاد شاگرد کا رشتہ ہمیشہ معتبر رہے، مضبوط رہے، تو اس کا ایک ہی حل ہے، اس رشتے کی بنیاد اللہ کی رضا بناؤ۔